اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. القائم بارڈز ہیلتھ کیئر اینڈ ٹپس کے ساتھ سید فرد عباس بخاری حاضر خدمت ہے. پیارے دوستو، دیکھیں میں اپنے پرندوں کو جو بھی خوراک میں خود اپنے پرندوں کو کھلاتا ہوں وہی میں یوٹیوب پہ اپنے تمام ساتھیوں کے لیے بھی وہی جو ہے نا بتاتا ہوں. ایسا نہیں ہے کہ میں اپنے لیے کوئی اور خوراک اور جو ہے نا یوٹیوب پہ آپ ساتھیوں کے لیے کوئی اور خوراک، ایسا نہیں ہے. ایمانداری سے وہی چیز جو اپنے چتروں اپنے پرندوں کو دیتا ہوں وہی آپ سب لوگوں کو بھی بتاتا ہوں. ابھی یہ دیکھیں، یہ اس طرح یہ بتیاں سی بنا کے میں نے رکھ لی ہیں، چونکہ میں ایک ہاتھ سے بناؤں گا ویڈیو اور پھر میں بار بار آٹے کو توڑ کے بتی نہیں بنا سکتا تھا. ابھی میں سب سے پہلے یہ جو بتیاں بنائی ہیں، یہ میرے پاس ایک دکھنی تیتروں کا جوڑا پڑا ہوا ہے، ابھی میں آپ کو دکھاؤں گا کہ آپ کس طرح یہاں سے ایک بتی اٹھائی، یہ آگے کی اور یہ کھا جائے گا. ٹھیک ہے، یہ کھلاتے ہوئے اس بات کا خاص خیال رکھنا کہ اگر تیتر کو گلے میں نگلنے میں اگر کوئی دقت پیش آئے تو پھر تھوڑی دیر رک جایا کریں. ٹھیک ہے، یہ طریقہ کار ہوتا ہے تیتروں کو کھلانے کا. میں اکثر زیادہ تر میرا ٹائم خوراک کا صبح ہے، اگر کوئی بھائی پسند کرتا ہے شام کو تو وہ شام کو رات کو بھی دے سکتا ہے، کوئی ممانعت نہیں ہے. میں صبح دیتا ہوں خوراک اور رات کو دال دانا دیتا ہوں، یہ میرا طریقہ کار ہے. ابھی ان کو میں کھلا لوں پھر میں آپ کو کالے تتروں کو کس طرح خوراک کھلائی جاتی ہے وہ بھی آپ کو میں دکھاؤں گا.